بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تفسیر قرآن کے اس عظیم الشان پروگرام میں ہم آپ کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتے ہیں. اہلاً وسہلاً مرحباً بکم. اس سے پہلے درس میں آپ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 12 سے لے کر 16 تک کی تفسیر سننے کی سعادت حاصل کی ہے، جن میں اللہ رب العالمین نے منافقین کے نفاق اور شرنگیزی اور فتنہ خیزی سے تمام انسانیت کو آگاہ کیا ہے، نیز اہل نفاق کی برائیوں اور خباثتوں سے زمین میں فتنہ اور فساد پھیلنے کا جو راستہ ہموار ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کا سد باب کیا ہے. منافقین کی فتنہ خیزی اور ان کی برائیوں سے روئے زمین کا چپا چپا فتنہ اور فساد سے بھر جاتا ہے، اللہ رب العالمین نے اس سے انسانیت کو آگاہ کیا ہے. آج انشاءاللہ العزیز سورہ بقرہ کی آیت نمبر 12 سے لے کر 16 تک میں جو اہم احکام اور مسائل ہیں وہ ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. آئیے ہم آپ کی توجہ اس بات کی طرف مبذول کرانا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِن لَّا يَشْعُرُونَ سے یہ درس دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِن لَّا يَشْعُرُونَ. ان دونوں آیتوں سے اللہ نے یہ درس دیا ہے کہ بعض فاسقوں اور فاجروں اور منافقوں کا فساد یہ پوری انسانیت کی تباہی اور بربادی کا سبب بن سکتا ہے. اس کی واضح دلیل سورہ نمل کی آیت نمبر 68 نمبر کی آیت پڑھیے، جس میں اللہ تعالیٰ نے قوم ثمود کے بارے میں تذکرہ کرتے ہوئے بتایا وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَهْطٍ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ. پوری قوم پر عذاب آیا اور اللہ رب العالمین نے زلزلے کے ذریعے پوری قوم کو تباہ و برباد کر دیا. اس کا سبب کیا تھا؟ اس کا ظاہری سبب اور باطنی سبب یہ صرف 9 آدمی تھے جو زمین میں فساد کرتے تھے، اصلاح کا کام نہیں کرتے تھے. 9 آدمی کے فساد سے پوری قوم پر عذاب آیا، 9 آدمی کے بگاڑ سے پوری قوم میں بگاڑ آیا، اسی طریقے سے منافقین کے فساد اور بگاڑ سے پوری انسانیت میں بگاڑ اور فساد آئے گا. اس لیے اللہ نے سورہ بقرہ کے آغاز میں منافقین کی شرنگیزی اور ان کی برائیوں اور خباثتوں سے آگاہ کیا ہے تاکہ ہم ان بیماریوں سے بھی محفوظ رہیں اور ان منافقین سے بھی دور رہیں. یعنی یہ پیغام دیا گیا ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اس کا رفیق اور اس کا دوست نیک اور صالح ہو. منافق اور گندے قسم کے لوگوں کو دوست نہ بنایا جائے، اس لیے کہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے مثل الجلیس الصالح کحامل المسك اما ان يحذيك واما ان تبتاع منه واما ان تجد منه ريحا طيبه. نیک ساتھی کی مثال مشک اور خوشبو بیچنے والے سے ہے کہ خوشبو بیچنے والا اگر آپ اس سے خریدتے ہیں تو بھی فائدہ اٹھائیں گے، یا اگر آپ اس سے کچھ عطر لیتے ہیں تو بھی آپ معطر ہوں گے، یا نہیں بھی کچھ لیتے اور نہیں بھی اس سے کچھ آپ مانگتے ہیں تو کم از کم اس کی صحبت میں رہیں گے، اس کی مجلس میں رہیں گے، آپ کا جسم معطر ہوگا اور آپ کی روح تر و تازہ ہوگی. اس کے برخلاف برے ساتھی کی مثال آگ کی بھٹی کی طرح ہے. آگ کی بھٹی کے پاس جو انسان بیٹھے گا یا تو کپڑا جلے گا، یا نہیں تو اس کی بدبو لگے گی، یا نہیں تو کم سے کم دھوئے سے اس کے دماغ میں
اس کے برے اثرات مرتب ہوں گے۔ اسے معلوم ہوا کہ برے آدمی سے دور رہنا ضروری ہے، منافقین کی صحبت سے بھی الگ رہنا ضروری ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، المرء علی دین خلیلہ، آدمی اپنے ساتھی کے دین پر ہوتا ہے۔ اگر کسی کو دیکھنا ہو تو دیکھو کہ اس کا دوست، اس کا ساتھی کیسا ہے۔ فلینظر احدکم من یخالل، اس لیے کہا گیا کہ ہر آدمی کو چاہیے کہ غور کرے کہ وہ کس سے دوستی کرتا ہے۔ اچھے لوگوں سے دوستی کریں گے تو اچھائی ملے گی، برے لوگوں سے دوستی کریں گے تو برائی ملے گی۔ اچھے لوگوں کی صحبت میں رہیں گے تو آپ کا مزاج اور آپ کی طبیعت اچھی رہے گی، اور برے لوگوں کی صحبت میں رہیں گے آپ کے مزاج اور طبیعت میں بگاڑ آئے گا۔ دوسری بات جو ان آیات سے مستنبط اور مستفاد ہوتی ہیں وہ یہ ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِن لَّا يَعْلَمُونَ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جس طرح لوگ ایمان لائے اس طرح ایمان لاؤ، یعنی صحابہ کی طرح ایمان لاؤ، تو وہ کہتے ہیں ہم بیوقوف لوگوں کی طرح کیسے ایمان لائیں، یعنی انہوں نے صحابہ کو بیوقوف کہا۔ اللہ نے فرمایا وہ خود بیوقوف ہیں لیکن یہ علم نہیں رکھتے۔ اس آیت کریمہ سے یہ معلوم ہوا کہ صحابہ پوری انسانیت کے لیے انبیاء کے بعد معیار حق اور کسوٹی ہیں۔ صحابہ کا ایمان معیار، صحابہ کا فہم معیار، صحابہ کا دین اور تقویٰ معیار ہے پوری انسانیت کے لیے، اس لیے کہ اللہ نے انہیں منتخب کیا ہے، اور اللہ نے اس لیے منتخب کیا ہے کہ وہ خیر البریہ ہیں، روئے زمین میں سب سے افضل ہیں۔ اسی لیے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول امام ابن عبد البر نے اپنی کتاب جامع بیان العلم و فضلہ میں نقل کیا ہے، اور امام روزین نے بھی اپنی حدیث کی کتاب میں اس روایت کو پیش کیا ہے۔ کیا ہے بھائی قول؟ وہ قول یہ ہے، من کان مستنا فلیستن بمن قد مات فإن الحی لا تؤمن علیہ الفتنہ اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کانوا ابر ہذہ الامہ قلوبا واعمقہا علما وأقلها تكلفا اختارهم الله لصحبة نبيه ولإقامة دينه فاعرفوا لهم فضلهم وتمسكوا بما استطعتم من آثارهم وسيرهم فإنهم كانوا على الهدى المستقيم۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، جو کسی قوم اور جماعت اور گروہ کو اسوہ اور آئیڈیل بنانا چاہے تو اسے چاہیے کہ مرے ہوئے لوگوں کو اسوہ آئیڈیل بنائے، کیونکہ زندہ آدمی فتنے سے مامون اور محفوظ نہیں ہے۔ یعنی زندہ آدمی جب تک کہ اس کی جان میں جان ہے شیطان کے فتنے کا شکار ہے، شیطان کے حملے سے وہ محفوظ نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے کہا کہ مرے ہوئے لوگوں کو اسوہ بناؤ جو ایمان اور عمل کی زینت تھے، جو انسانیت کے علم بردار تھے، جو قوم و ملت کے غمخوار تھے، جو علم و عمل کے پیکر تھے، جو اخلاق کے بلند معیار پر فائز تھے۔ کہا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، صحابہ کرام ہی وہ معیار حق ہیں انبیاء کے بعد، کیونکہ اللہ نے ان کے بارے میں خود تعریف فرمائی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، ان اللہ اختار اصحابی علی الثقلین من الجن والانس رواہ احمد، اللہ تعالیٰ نے میرے صحابہ کو تمام جنات اور انسان پر فضیلت دی ہے، اس لیے اگر کسی نے کسی صحابی کو گالی دی اس نے پورے صحابہ کو گالی دی، اور جس نے صحابہ کو گالی دی اس کا دین اور ایمان خطرے میں ہے۔ کہاں؟ اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جن کو اسوہ اور نمونہ بنانا ہے وہ نبی کے صحابہ ہیں۔ کانوا ابر ہذہ الامہ قلوبا، صحابہ ہی معیار حق کیوں ہیں؟ اس لیے کہ تمام انسانیت میں دلوں کے اعتبار سے سب سے پاک اور صاف لوگ ہیں، ان کے دل پاک اور صاف ہیں انبیاء کے بعد۔ وامقہ علما، صحابہ کے دل جب پاک اور صاف ہیں تو علم کے اعتبار سے بھی گہرے ہیں، یعنی اللہ نے صحابہ کرام کو علم اور فقہ سے نوازا، جو مقام اور مرتبہ صحابہ کو علم اور فقہ میں حاصل ہوا وہ بعد والوں کو عشر عشیر بھی دسواں حصہ بھی نہیں مل سکتا، صحابہ کے خاک پا بھی نہیں ہو سکتے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام ہی کے بارے میں فرمایا، انما یخش اللہ من عباد العلماء، اللہ سے ڈرنے والے اس کے علماء بندے ہی ہیں۔
کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت علم رکھنے والے صحابہ تھے اور صحابہ ہی اللہ سے ڈرنے والے تھے، صحابہ ہی کے بارے میں اللہ نے کہا کہ رضی اللہ عنہم رضوا عن، اللہ بھی ان سے راضی ہو گیا اور وہ بھی اللہ سے راضی ہو گئے۔ صحابہ ہی کے بارے میں اللہ نے کہا ذالک لمن خشی رب، یہ مقام اس قوم اور جماعت کو ملا جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں۔ تو صحابہ کا علم خشیت والا علم تھا، صحابہ کا علم تقوی والا علم تھا، صحابہ کا علم زندگی میں انقلاب پیدا کرنے والا تھا، صحابہ کا علم متعدی تھا، انسانیت کے لیے چشمہ فیض تھا کہ انسانیت صحابہ کرام کے علم فیض سے اگر سیراب ہو تو پوری انسانیت امن و شاندی کا گہوارہ بن سکتی ہے۔ صحابہ کرام کے علم و فیض سے اگر دنیا والے روشنی حاصل کرنا چاہیں تو دنیا کی تاریکی دور ہو سکتی ہے، صحابہ کے علم اور فقہ سے اگر دنیا روشنی حاصل کرنا چاہے پوری دنیا امن و شاندی کا گہوارہ بن سکتی ہے۔ اسی لیے حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کانوا ابر ہذی الامہ قلوبا، علم کے اعتبار سے سب سے گہرے تھے، واقلھا تکلفا، تکلف کے اعتبار سے سب سے کم تھے، دنیاوی تکلفات شان و شوکت نہیں تھی، سادہ زندگی گزارتے تھے، صحابہ کی سادگی تھی، صحابہ کی انکساری تھی اور صحابہ کی خاکساری تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے درجات کو بلند کیا، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات، اللہ تعالیٰ تم میں سے علم والوں کے اور ایمان والوں کے درجات بلند کرے گا، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم، تم میں جو ایمان والے اور علم والے ہیں ان کے درجات کو بلند کرے گا۔ جس وقت یہ آیت نازل ہوئی اس وقت علم والی جماعت اور ایمان والی پاکیزہ جماعت صحابہ ہی تھی، اس لیے اللہ نے صحابہ کو بلندی عطا فرمائی، جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں۔ اسی لیے علامہ طحاوی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب عقیدۃ الطحاویہ میں یہ بات پیش کی ہے، حبہم دین و ایمان و احسان و بغضہم کفر و نفاق و طغیان، صحابہ کرام سے محبت رکھنا، ان سے عقیدت رکھنا یہ دین اور ایمان اور احسان ہے، وبغضہم کفر و نفاق و طغیان، اور صحابہ سے دشمنی رکھنا کفر اور نفاق اور سرکشی ہے، یعنی انسان صحابہ سے بغض رکھے گا تو اسلام سے نکل جائے گا، صحابہ کا استہزاء اور مذاق اڑائے گا تو اسلام کے دائرے سے نکل کر کفر کی سرحد میں داخل ہو جائے گا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ التوبہ آیت نمبر 65 میں بیان فرمایا، قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے ان منافقین سے کیا تم اللہ کے ساتھ اور اس کی آیتوں کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ مذاق کرتے ہو، لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، آیت نمبر 66 سورہ توبہ، عذر اور بہانے مت کرو، قد کفرتم بعد ایمانکم، ایمان کے بعد تم کفر میں داخل ہو گئے۔ اس آیت کا خاص پس منظر ہے جس کی تفصیل انشاءاللہ سورہ توبہ کے اندر آئے گی، لیکن مختصر یہ ہے کہ غزوہ تبوک میں بعض منافقین نے صحابہ کرام کا استہزاء اور مذاق اڑایا، صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کی، تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی، صحابہ کی شان میں گستاخی کرنا، صحابہ کا استہزاء اور مذاق اڑانا گویا اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ اور اس کی آیتوں کے ساتھ استہزاء اور مذاق ہے، اللہ اکبر۔ اسی لیے صحابہ کرام کی تعظیم اور توقیر کو ایمان کی علامت بتائی گئی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے خود صحابہ کی تعریف کی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، فوالذی نفسی بیدی لو انفق احدکم مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدی ولا نصیفہ، قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر کوئی احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کرے تو میرے صحابی کے ادنا مد ایک مد اور نصف مد کے برابر بھی نہیں ہو سکتا۔ اس سے اندازہ لگائیے صحابہ کرام کا مقام اور مرتبہ کیا ہے۔ نیز اس سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ صحابہ کے منہج پر رہنے والے ہی مومن ہیں اور صحابہ کے منہج سے ہٹنے والے مومن نہیں ہو سکتے، کیونکہ اللہ نے کہا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ، ایمان لاؤ اس طرح نہیں جس طرح تم ایمان کا اظہار کرتے ہو، بلکہ صحابہ کی طرح ایمان لاؤ، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی اگلی آیتوں میں بیان کیا ہے جس کی تفصیل انشاءاللہ مستقبل قریب میں آئے گی، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا، اگر یہ لوگ اس طرح ایمان لائیں جس طرح صحابہ ایمان لائے تو ان کو ہدایت ملے گی، اور اگر انہوں نے صحابہ کے منہج کو چھوڑا تو
تو ہمیشہ مشقتوں میں رہیں گے، اختلاف میں رہیں گے، تکلیف میں رہیں گے۔ تیسری بات جو معلوم ہوئی وہ یہ کہ صحابہ کے منہج پر چلنے والے جو لوگ ہیں ان کا استہزاء اور مذاق اڑانا اور ان کی شان میں گستاخی کرنا یہ بھی بڑا کبیرہ گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ حجرات کے اندر استہزاء اور مذاق سے منع فرمایا، کسی کا بھی مذاق مت اڑاؤ۔ لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم، کوئی قوم کسی قوم کا مذاق نہ اڑائے، چاہے وہ عربی ہو یا عجمی، اعلیٰ ہو یا ادنا، زید ہو یا بکر، مرد ہو یا عورت، کوئی قوم کسی قوم کا، یعنی مردوں کو چاہیے کہ مردوں کا مذاق نہ اڑائیں۔ ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہن، یعنی عورتوں کے لیے بھی جائز نہیں کہ دوسری عورتوں کا مذاق اڑائیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جن کا مذاق اڑا رہے ہو سکتا ہے کہ اللہ کی نگاہ میں وہ بہتر ہوں، یا ہو سکتا ہے کہ تمہارے اس استہزاء اور مذاق کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کے مقام کو بلند کر دے اور تمہاری مقام کو اللہ گھٹا دے۔ استہزاء اور مذاق سے منع کیا گیا، کسی کا بھی مذاق نہیں اڑانا ہے، کسی بھی شخص کا، چاہے مسلم ہو یا غیر مسلم، چاہے وہ یہودی ہو، نصرانی ہو، مجوسی ہو، شخصی طور پر کسی کا بھی مذاق نہیں اڑانا ہے، استہزاء نہیں کرنا ہے۔ یہ اسلام کا فلسفہ ہے، یہ اسلام کی تعلیم ہے اور یہ مسلمانوں کی تربیت ہے۔ لیکن اگر اہل ایمان، اہل تقویٰ کا استہزاء اور مذاق اڑائے تو اس کا گناہ اور بھی شدید ہو جاتا ہے، کیونکہ ایک مسلمان کی عزت و آبرو اور ایک مسلمان کا مقام، ایک مومن کا درجہ اللہ کے نزدیک خانہ کعبہ کی حرمت سے بھی زیادہ ہے۔ آئیے میں آپ کو حدیث سناؤں۔ سنن ابن ماجہ، حدیث کے روایت کرنے والے ابن عمر صحابی جلیل نقل کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے دیکھا۔ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں، کیا سما ہوگا کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کا طواف کریں؟ کس محبت کے ساتھ، کس تواضع کے ساتھ، کس انکساری کے ساتھ، کس خشوع اور خضوع کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طواف ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ڈر و خوف سے کانپتے تھے۔ دیکھو، خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ مبارک کعبہ کے اوپر پڑتی ہے۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کو خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں، یا کعبہ ما اعظمک وما اعظم حرمتک وما اطیبک وطیب ریحک، واللہ لحرمۃ المؤمن اعظم حرمۃ منک وَأَن يُظَنَّ بِهِ إِلَّا خَيْرًا۔ اے کعبہ، تیری عظمت کا کیا کہنا، تیری بزرگی کا کیا کہنا، تیری خوشبوؤں کا کیا کہنا، تیری خوشبوئیں پورے عالم میں بکھری ہوئی ہیں، خانہ کعبہ کا تقدس پوری دنیا میں ہے، خانہ کعبہ کی عظمت پوری دنیا کے دلوں کے اندر ہے، خانہ کعبہ سے محبت کرنے والے پوری دنیا میں ہیں، خانہ کعبہ سے محبت کرنے والے جب تک دنیا میں موجود رہیں گے کعبہ باقی رہے گا، اور کعبہ سے محبت کرنے والے اور کعبہ کا طواف کرنے والے جب دنیا میں نہیں رہیں گے کعبہ بھی باقی نہیں رہے گا۔ یہ روایت بھی بخاری شریف میں موجود ہے۔ جب ایک لشکر کعبہ کو ڈھانے کے لیے آئے گا، یغزو جیش الکعبہ فاذا کانوا ببیدا خسف باول ما اخرهم، ایک لشکر جب کعبہ کو ڈھانے کے لیے آئے گا، بیدا مقام پہ پہنچے گا جو مکے اور مدینے کے درمیان ایک مقام ہے صحیح قول میں، تو اللہ تعالیٰ اول اور آخر کو زمین میں دھسا دے گا۔ کیوں دھسائے گا؟ اس لیے کہ کعبہ سے عقیدت رکھنے والے موجود ہیں، کعبہ سے محبت کرنے والے موجود ہیں، کعبہ سے والہانہ الفت رکھنے والے موجود ہیں، کعبہ سے تعلق رکھنے والے موجود ہیں، اور اس حرم مکی اور حرم مدنی سے لوگ محبت کے نام پر اپنی جانوں کو قربان کرنے والے موجود ہیں، اللہ رب العالمین اس لشکر کو دھسا دے گا۔ لیکن جب خانہ کعبہ سے محبت کرنے والے لوگ نہیں ہوں گے، کعبہ سے عقیدت رکھنے والے لوگ نہیں ہوں گے، خانہ کعبہ کا طواف کرنے والے لوگ نہیں ہوں گے، اہل ایمان دنیا سے رخصت ہو جائیں گے، تو یہ حدیث بھی بخاری میں ہے، یخرب الکعبہ رجل من الحبشہ ذو السبیقتین، دو چھوٹی پنڈلی والا شخص، حبشی آدمی، کعبہ کو گرا دے گا، کعبہ میں آگ لگا دے گا۔ بلکہ بعض دوسری روایتوں میں یہ ہے کہ کعبہ کے اندر جو خزانے انہیں نکال لے گا۔ ناظرین کرام، بھائیوں اور بہنوں، غور کرو اس حدیث پر کہ کعبہ کی حرمت کا عالم یہ ہے کہ کعبہ کو ڈھانے والا لشکر زمین میں دھسا دیا جائے، لیکن کب؟
جب ایمان والے موجود ہیں، لیکن ایمان والے موجود نہیں ہیں تو کعبہ بھی موجود نہیں رہے گا۔ اسی لیے ابن عمر کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب کیا، واللہ لحرمت المومن اعظم حرمت منک، اللہ کی قسم ایک مومن کی حرمت یعنی اس کی عزت و آبرو اے کعبہ تیری عزت و آبرو سے بھی زیادہ ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ترمذی وغیرہ کی روایت، لو ان اہل السماء والارض اشترکوا فی دم مؤمن لا کبہم اللہ فی النار، اے انسانیت کا خون کرنے والوں، اے انسانیت کے اندر فساد برپا کرنے والوں، اے دہشت گردی پھیلانے والوں، غور سے سنو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کی مخلوق ایک مسلمان کا نہ خون کرے تو اللہ تعالیٰ ان تمام کو جہنم کے اندر چہرے کے بل ڈال دے گا۔ یہ صحابہ کرام کی عظمت اور حرمت نہیں بلکہ صحابہ کرام کی حرمت اور عظمت کے بعد ایمان والوں کی حرمت ہے۔ ایک ایمان والے کا خون کرتا ہے اور ایک مومن کا خون ہے تو اللہ کے نزدیک ساتوں آسمان و ساتوں زمین سے زیادہ وزنی اور قیمتی ہے۔ اسی طریقے سے جو آیتیں پڑھی گئیں گزشتہ درس میں، ان میں یہ آیت کریمہ بھی ہے، اللہ فرماتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمُ السُّفَهَاءُ وَلَٰكِن لَّا يَعْلَمُونَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ یہ منافقین صحابہ کرام کا استہزاء اور مذاق کرتے تھے، اس میں اشارہ یہ ہے کہ منافقین کے دو چہرے ہیں، شیطانوں کے لیے ایک چہرہ اور ایمان والوں کے لیے دوسرا چہرہ ہے۔ اسے معلوم ہوا دو طرح کی باتیں کرنا یہ منافق کی علامت ہے، لہذا ایمان والوں کو ایسی صفات سے دور رہنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان شر الناس ذو الوجہین الذی یاتی ہؤلاء بوجہ ویاتی ہؤلاء بوجہ، لوگوں میں سب سے بدترین آدمی وہ ہے جس کے دو چہرے ہیں، یعنی ایک ان لوگوں کے پاس آتا ہے تو ان کی بات کرتا ہے اور ان کے پاس جاتا ہے تو ان کی بات کرتا ہے۔ دو رنگی چھوڑ دے، یک رنگ ہو جا، سراسر سنگ یا موم ہو جا، دو طرح کی بات کرنا یہ منافق کی علامت ہے، اور ایک بات کہنا اور حق بات کہنا یہ ایمان والوں کی علامت ہے۔ ناظرین کرام، آخری بات جو اس درس کی آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 16 میں یہ بیان فرمایا کہ فما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدین، منافقین شر اور فتنے کی تجارت کر رہے ہیں، گمراہی پھیلا رہے ہیں، تو یہ اپنے مشن میں کبھی کامیاب نہیں ہوں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ان الذین اشتروا الکفر بالایمان لن یضر اللہ شیئا ولہم عذاب علیم، جنہوں نے ایمان کے بدلے کفر کو اختیار کیا یہ اللہ کا کچھ بھی نقصان نہیں کر سکتے، اللہ کا کچھ بھی نقصان نہیں کریں گے، یعنی نہ اللہ کی ذات کو نقصان پہنچے گا اور نہ اللہ کے دین کو نقصان پہنچے گا، کیونکہ اللہ فرماتا یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، یہ لوگ چاہتے ہیں اپنی زبان سے، اپنے منہ سے، یہ لوگ چاہتے ہیں اپنے منہ کے زور سے اللہ کے نور کو بجھا دیں، اللہ کا نور بجھ نہیں سکتا، اللہ اپنے نور کو مکمل کرے گا اگرچہ کافروں کو ناپسند ہی کیوں نہ ہو۔ نور خدا ہے، کفر کی حرکت پہ خندزن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ ناظرین کرام، وہ ختم ہو چکا ہے، اجازت دیجئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔